गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल बेग एकेडमी। बेग एकेडमी के मैथ्स वीडियो लेसन्स में आपका इस्तकबाल है। आज हम ज्योमेट्री के एक अहम फिगर यानी दायरे के बारे में और दायरे के बुनियादी तस्वुरात को समझेंगे। चलिए शुरू करते हैं। ये जो शक्ल आपको दिखाई दे रही है ये दरअसल दायरे की शक्ल है। दायरा आमतौर पर हम अगर देखें तो हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में इस तरह के कई अशकाल हमको नज़र आते हैं। ये गोल जो शक्लें होती है वो दायरा कहलाती है। अगर हम हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में इसकी मिसालें देखें तो बैंगल यानी चूड़ी हो सकती है, रिंग हो सकता है, या अगर हम देखें तो हमारी प्लेट हम जो रोज़ाना इस्तेमाल करते हैं वो भी एक किस्म की गोल दायरे की शक्ल बना सकते हैं अगर उसको। फिर अगर हम देखें तो हमारे जो कॉइन्स इस्तेमाल करते हैं हम जो गोल, वो भी दायरे की शक्ल में पाए जाते हैं। अभी यहाँ पर मैंने एक दायरा खींचा है और इसका एक पॉइंट लिया है, इसके दरमियान में एक पॉइंट लिया है। अब यहाँ पर हम इस पॉइंट और इस फिगर के ज़रिए इसके तारीफ़ को अक्स करेंगे। चलिए देखते हैं तारीफ़ क्या है। मुस्तवी में एक मुतय्यन नुक्ते से मसावी फासले पर वाक़ तमाम नुक़ात का सेट दायरा कहलाता है। मुतय्यन नुक्ता दायरे का मरकज़ कहलाता है। अब यहाँ पर आप देखिए ये एक मुतय्यन नुक्ता है, इससे मसावी फासले पर नुक़ात का कुछ सेट खींचा गया इस तरह, तो वो जो नुक़ात का सेट है वो दायरा कहलाता है। और जो मुतय्यन नुक्ता है वो दायरे का मरकज़ कहलाता है। आम तौर पर हम मरकज़ को ओ से ज़ाहिर करते हैं, यानी इस मरकज़ ओ से अगर हम किसी भी जानिब उसका फ़ासला मालूम करें तो मसावी हासिल होगा। अब यहाँ पर मैंने एक और दायरा खींचा है और उसका मरकज़ हमने ओ लिया है। ओ से हमने एक ख़त खींचा है जो दायरे को मस यानी टच करता है और उसका नाम यहाँ पर ए दे दिया है जहाँ पर वो टच होते हैं, यानी ओ ए। अब यहाँ पर हम एक तारीफ़ फिर से अक्स करने की कोशिश करेंगे। मरकज़ से दायरे पर के किसी भी नुक्ते को मिलाने वाला ख़त, यानी मरकज़ से दायरे पर के किसी भी नुक्ते को, यहाँ हो सकता है यहाँ पर कहीं भी मिलाओ, तो वो ख़त क्या कहलाता है? वो ख़त निस्फ़ ख़ुतर कहलाता है। यहाँ पर इस शक्ल में ओ ए एक निस्फ़ ख़ुतर है। अब यहाँ पर हमने एक और दायरा लिया है, इसमें हम एक ख़त ले लेते हैं, यानी एक पॉइंट ले लेते हैं जिसका नाम हमने ए दे दिया है। पॉइंट ए से हम एक लाइन को ड्रा करें हैं और वो जो दूसरे तरफ उसको टच करती है उसको बी ले लेते हैं, यानी ए बी। अब यहाँ पर ए बी यानी एक ख़त है जो दायरे को दो जगह पर मस करता है, यानी टच करता है। दायरे पर वाक़ किसी दो नुक़ात को मिलाने वाला ख़त वितर कहलाता है, यानी ये दो नुक़ात को मिला रहा है ख़त। यहाँ पर पॉइंट ए है, यहाँ पॉइंट बी को मिलाने वाला जो ख़त है वो दायरे का वितर कहलाता है। आम तौर पर यहाँ पर हम नेक्स्ट और एक तारीफ़ को देख लेंगे। यहाँ पर हमने एक दायरा खींचा है और उसका मरकज़ जैसे कि ओ हमने ले लिया है। अब यहाँ पर हमने एक ख़त ऐसा खींचा है जो दायरे के मरकज़ से गुज़र रहा है और दायरे को दो नुक़ात पर, यानी वहाँ पर टच कर रहा है। वहाँ पर एक पॉइंट, वहाँ पर इख्तितामी उसके दो नुक़ात है और इस इख्तितामी नुक़ात यानी ए और एक हमने बी ले लिया है, तो ऐसा ख़त ख़ुतर कहलाता है। यहाँ पर हम उसकी भी डेफिनेशन देख लेते हैं। एक ख़ती ख़ुता जो दायरे के मरकज़ से गुज़रता है, यानी एक कोई भी ख़त हो सकता है ख़ती ख़ुता जो दायरे के मरकज़ से गुज़रता है और जिसके इख्तितामी नुक़ात यानी जो एंड पॉइंट्स है वो दायरे पर हों, यानी वो बाहर कहीं नहीं हो, दायरे पर ही हों। या हम उसकी तारीफ़ ऐसा भी कह सकते हैं, ऐसा वितर जो दायरे के मरकज़ से गुज़रता है। यानी पिछली फिगर में हमने वितर की तारीफ़ अक्स की थी, तो वितर की तारीफ़ ये थी कि वो दायरे को दो इख्तितामी नुक़ात है लेकिन वो मरकज़ से नहीं गुज़र रहा था। यहाँ पर इसमें ऐसा वितर जो दायरे के मरकज़ से गुज़रता है ख़ुतर कहलाता है। तो सिंपली हम ये कह सकते हैं कि ख़ुतर भी एक वितर ही होता है, लेकिन ये मरकज़ से गुज़रने की वजह से हम इसको एक स्पेशल नेम यानी ख़ुतर दे देते हैं। यहाँ पर ए भी एक ख़ुतर है। चलिए हमने एक और दायरा लिया है, यहाँ पर उसका मरकज़ ओ हमने
لے لیا ہے۔ اب یہاں پر محیط کیا ہوتا ہے اس کو جاننے کی ہم کوشش کریں گے۔ دائرے کی لمبائی یا دائرے کے اطراف کا فاصلہ دائرے کا محیط کہلاتا ہے۔ اب یہاں پر جیسے کہ یہ دائرہ ہے، اس کی جو یہ لمبائی ہے، یہ پوری لمبائی اطراف کی، یعنی اس کا فاصلہ جو ہوتا ہے وہ دائرے کا محیط کہلاتا ہے۔ اب یہاں پر ہم نے ایک نصف دائرے کو لیا ہے۔ نصف دائرے کے دو نصف قطروں کے درمیان کا منحنی حصہ قوس کہلاتا ہے۔ یہاں پر دیکھیے آپ او اے ایک نصف قطر ہے، یہاں پر دیکھیے او اے اور او بی دو الگ الگ نصف قطر ہے، ان کے دونوں کا درمیانی حصہ یعنی یہ جو بلو کلر کا جو حصہ منحنی ٹائپ کا آپ کو نظر آ رہا ہے، اس کو ہم قوس کہتے ہیں۔ قوسیں دو قسم کی ہوتی ہے، جیسے کہ اس فگر میں آپ دیکھ سکتے ہیں، ایک چھوٹی نظر آ رہی ہے، ایک بڑی نظر آ رہی ہے۔ دائرے کا وہ منحنی حصہ جو دائرے کے نصف سے کم ہو قوس اصغر کہلاتا ہے، یعنی چھوٹا ہو نصف سے، وہ اصغر کہلاتا ہے، قوس اصغر۔ دائرے کا وہ منحنی حصہ جو دائرے کے نصف سے زیادہ ہو، جیسے کہ یہاں پر بلو کلر کا ہے، وہ قوس اکبر کہلاتا ہے۔ اب یہاں پر ہم قطر اور نصف قطر کے درمیان میں رشتہ جاننے کی کوشش کریں گے۔ ایک دائرہ لے لیتے ہیں اور اس کا ہم ایک مرکز یعنی او لے لیتے ہیں۔ یہاں پر او سے ہم ایک خط کھینچتے ہیں ایک جانب اور اس کا نام اے دے دیتے ہیں، یعنی او اے مساوی ایک نصف قطر ہو گیا۔ اور پھر ہم دوبارہ او سے ہی ایک اور خط کھینچتے ہیں جو اس کے ادھر جانب کھینچا ہم نے اور اس کا نام او بی دے دیا۔ یہاں پر او اے اور او بی دو الگ الگ نصف قطر ہے، لیکن جیسے کہ ہم جانتے ہیں یہاں پر اے بی ایک قطر ہے، تو ہم اس فگر کے ذریعے یہ عکس کر سکتے ہیں کہ نصف قطر مساوی ہوتا ہے قطر بٹا ہوا 2، یعنی او بی مساوی ہوتا ہے اے بی بائی 2 یا او اے بھی مساوی ہوتا ہے اے بی بائی 2، یعنی قطر نصف قطر کا دگنا ہوتا ہے اور نصف قطر کو 2 سے تقسیم کرنے پر حاصل ہوتا ہے۔ اب یہاں پر ہم سمپلی 2 سوالات حل کریں گے تاکہ آپ کو قطر اور نصف قطر کے درمیان میں جو فرق ہے، جو رشتہ ہے، وہ معلوم ہو جائے۔ اگر ایک دائرے کا قطر 20 میٹر ہو تو اس کا نصف قطر کیا ہوگا؟ یہاں پر اس فگر کو دیکھیے آپ، اے بی یہاں پر دیا گیا ہے جو کہ قطر ہے وہ 20 میٹر ہے، تب اس کا نصف قطر پوچھ رہا ہے، تو یہاں پر ہم کو سمپلی ہاف کر دینا یعنی اس کو آدھا کر دینا ہوگا، کیونکہ نصف قطر کا نصف ہوتا ہے، اس لیے ہم 20 کو جب 2 سے تقسیم کرتے ہیں تو ہم کو 10 حاصل ہوتا ہے۔ ایک اور اگزامپل دیکھ لیتے ہیں ہم، اگر ایک دائرے کا نصف قطر 5 سینٹی میٹر ہو تو اس کا قطر کیا ہوگا؟ یہاں پر اس سوال میں نصف قطر دیا گیا اور ہم کو قطر معلوم کرنا ہے، یعنی یہاں پر نصف قطر دیا گیا 5 سینٹی میٹر، تو جیسے کہ ہم جانتے ہیں قطر نصف قطر کا دگنا ہوتا ہے، اس لیے ہم نصف قطر کو 2 سے ضرب دیتے ہیں تو ہم کو جواب حاصل ہو جائے گا، یعنی 5 نصف قطر ہے تو قطر اس کا 2 پنجے 10 یعنی 10 سینٹی میٹر ہو جائے گا۔ اب یہاں پر ہم نے جو اس ویڈیو میں سیکھا ہے اس کی جانچ کر لیں گے کچھ پوائنٹس کے ذریعے۔ یہاں پر ہمارا پہلا پوائنٹ ہے قطر بھی ہوتا ہے، یعنی قطر ایک وتر ہی ہوتا ہے، لیکن یہ مرکز سے گزرنے کی وجہ سے اس کو ہم قطر کا نام دے دیتے ہیں۔ دائرے کا سب سے بڑا وتر ہوتا ہے۔ اب یہاں پر دائرے میں کئی وتر کھینچے جا سکتے ہیں، لیکن جو سب سے بڑا وتر ہوگا وہ ظاہر ہے کہ سنٹر میں سے گزرنے کی وجہ سے وہ سب سے بڑا ہوگا، تو اگر جب سنٹر سے گزرتا ہے کوئی وتر مرکز کو ٹچ کرتے ہوئے تو وہ اس کا قطر کہلاتا ہے۔ ایک دائرے میں نصف قطر وتر کھینچے جا سکتے ہیں، تو ہم لامحدود قطر نصف قطر اور وتر کھینچ سکتے ہیں۔ کسی بھی دائرے میں قطر اور وتر کی نسبت ہوتی ہے، جیسے کہ ہم جانتے ہیں قطر نصف قطر کا دگنا ہوتا ہے، تو یہاں پر اس کی نسبت بھی اگر ہم دیکھیں 2:1 ہوتی ہے۔ ایک قطر میں 2 نصف قطر ہوتے ہیں۔ دائرے کا قطر دائرے کو اس میں بانٹ دیتا ہے، یعنی 2 نصف دائروں میں، ہم عام طور پر نصف دائرے کو نیم دائرے بھی کہتے ہیں۔ چلیے ہم ایک شکل دیکھ لیتے ہیں اور اس سے کچھ چیزیں عکس کرنے کی کوشش کریں گے۔ یہاں پر اس شکل میں مرکز دیا گیا او اور ایک خط کھینچا گیا او سے اے کی جانب یعنی اے او اے، اور ایک خط دیا گیا او بی۔ یہاں پر او اے او بی دونوں نصف قطر ہے اور یہاں پر اے بی جو ہے سو قطر ہے۔ یہاں پر وہی پوچھ رہا ہے اس سوال میں او اے یا او بی مساوی ڈیش یعنی نصف قطر، اور یہاں پر اے بی مساوی ڈیش
یہ ہوگا خطر، اور لاسٹ میں اگر ہم دیکھیں او، یعنی او یہاں پر ہم دائرے کا مرکز اس کو کہہ سکتے ہیں۔ ابھی یہاں پر ہم نے کچھ فگر دائرے کے اور اس کے خصوصیات، اس سے جڑے ہوئے کچھ پوائنٹس کو اس شکل میں بتلایا ہے، جیسے کہ یہاں پر وتر ہے، خطر ہے، نصف خطر ہے، مماس ہے، خطا ہے، خوص ہے، نصف دائرہ ہے۔ اب اس کے بارے میں ہم بیسک چیزیں کچھ جان چکے ہیں۔ ہمارے آنے والے نیکسٹ ویڈیو میں ہم اس سے متعلق مزید معلومات خطا کے بارے میں، خوص کے بارے میں، نصف دائرے کے بارے میں، ان کے رقبے کے بارے میں، ان کے محیط کے بارے میں تمام کوشچنس کو فارمولے کے ذریعے بالکل ہی مختصر انداز میں حل کرنے کی کوشش کریں گے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو بہت پسند آیا ہوگا، تو اس ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اور اپنے دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ گروپ، فیس بک پر شیئر بھی کیجئے۔ تھینک یو۔